لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على ما عرفنا من نفسه وألهمنا من شكره وفتح لنا من أبواب العلم بربوبيته وضلنا عليه من الإخلاص له في توحيده وجنبنا من الإلحاد والشك في أمره حمدا لا منتهى لحده ولا حساب لعدده ولا مبلغ لغايته ولا مقطع لعمده والصلاة والسلام والتحية والإكرام على خير خلقه وأشرف بريته وحامل وحيه ومبلغ رسالاته سيد المرسلين خاتم النبيين عبد القاسم محمد ثم الصلاة والسلام على أهل بيته الأطيبين المطهرين المعصومين المنتجبين الذين عذب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا تبارك وتعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لعلى خلق عظيم صلوات الله وسلامه على محمد النبي أكرم صلى الله عليه وآله وسلم کا ذکر کرتے ہوئے قرآن مجید میں سورہ قلم کی یہ آیہ کریمہ سورہ قلم کی چوتھے نمبر کی آیہ کریمہ ہے جس میں آپ کی ذات مبارک کے عظیم اخلاق کا تذکرہ ہو رہا ہے. یوں سورہ احزاب میں رسول اللہ کی ذات کو تمام مومنین کے لیے اور اہل اسلام کے لیے ایک نمونہ کے طور پر پیش کیا گیا, جس آیت پر اور اس موضوع پر ہم پہلے بھی پچھلے کسی سال میں آپ کی خدمت میں گفتگو کر چکے ہیں کہ جہاں پہ ارشاد ہوتا ہے کہ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُو اللَّهَ, ان لوگوں کے لیے کہ جو اللہ سے امید رکھتے ہیں اور اللہ سے ملاقات چاہتے ہیں ان کے لیے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ایک نمونہ عمل ہے, اور وہ نمونہ عمل کے لیے جو قرآن میں لفظ استعمال کیا وہ اسوہ حسنہ کا لفظ استعمال کیا حسن کے ساتھ. حسن کے معنی عربی میں حسن کے معنی ہوتا ہے کہ آج شب شہادت امام حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام بھی ہے, انشاءاللہ آج اور کل میں جو ذکر ہوگا آپ کا آپ کی ذات کے بارے میں کچھ گفتگو. اصل میں حسن کے معنی ہیں خوبصورتی کے, حسن کا لفظ آپ کبھی بولتے ہیں اسی سے یہ لفظ لیا گیا ہے. حسن یعنی خوبصورت یعنی حسین. حسین کا لفظ جو بولا جاتا ہے یعنی یہ تصغیر کا صیغہ کہتے ہیں عربی میں, اس کے معنی ہو جاتے ہیں چھوٹا حسین. حسن یعنی حسین خوبصورت. چونکہ امام حسین علیہ السلام چھوٹے ہیں امام حسین علیہ السلام سے تقریباً کچھ 10 مہینے 10.5 مہینے کے, تو حسین تصغیر کے ساتھ یعنی چھوٹا حسین, لیکن اصل معنی وہی حسن کے ہیں خوبصورت کے ہیں.
خوبصورت اردو میں جو لفظ ہے وہ بہت اچھا لفظ نہیں ہے، جو کہ خوبصورت یعنی صورت کا خوب ہونا، یعنی شکل کا خوب ہونا، جبکہ اسلام میں شکل کا خوب ہونا اتنا اہمیت نہیں رکھتا. اسلام میں کردار کا خوب ہونا اور کردار کا حسین ہونا یہ زیادہ اہمیت رکھتا ہے. اور امام حسن و امام حسین علیہ السلام شکل سے بھی بہت ہی حسین تھے، لیکن شکل سے کہیں زیادہ اپنے کردار کی وجہ سے حسین تھے. شکل کو آج ہم نہیں دیکھ پا رہے ہیں، آج ہم نہیں دیکھ سکتے، جو کہ شکل کا حسن وہ لوگ دیکھ سکتے ہیں جو سامنے ہوں. رسول اللہ کا حسن وہ لوگ دیکھ سکتے تھے جو رسول اللہ کے ساتھ تھے، جو اصحاب تھے رسول اللہ کے ساتھ ساتھ تھے. رسول اللہ کے چہرے کا حسن اور ظاہری حسن وہ صرف دیکھ سکتے تھے جو رسول اللہ کے زمانے میں رسول اللہ کے ساتھ زندگی گزارتے تھے، لیکن رسول اللہ کے کردار کا حسن وہ آج بھی دیکھا جا سکتا ہے. رسول اللہ کی عظمتوں کا حسن، اخلاق کا حسن، اخلاق حسنہ وہ آج ہم یہاں بیٹھ کر دیکھ سکتے ہیں. اسی طرح امام حسن اور امام حسین علیہ السلام کے کردار کا حسن آج ہم دیکھ سکتے ہیں. امام حسین علیہ السلام کا چہرہ دیکھتے تھے لوگ، عمر سعد بھی دیکھ رہا تھا، عمر سعد کا لشکر بھی دیکھ رہا تھا، لیکن امام حسین کے کردار کا حسن وہ نہیں دیکھ پا رہے تھے. امام حسین کے کردار کا حسن کربلا کے شہدا دیکھ رہے، اسی لیے امام کے ساتھ ساتھ آئے. امام حسن علیہ السلام ظاہری طور پر اتنا زیادہ حسین تھے کیونکہ رسول اللہ سے بہت ہی ملتی جلتی تصویر تھی امام حسن علیہ السلام کی، اس قدر خوبصورت اور اس قدر حسین تھے کہ لوگ بتاتے ہیں امام حسن بیٹھے ہوتے تھے تو کبھی کبھی بھیڑ لگ جاتی تھی دیکھنے والوں کی، لوگ دیکھنے آتے تھے امام حسن کے چہرے کو دیکھنے کے لیے آتے تھے. لیکن مدینے میں کم لوگ ایسے تھے جو امام حسن علیہ السلام کے کردار کے حسن کو دیکھنے کی کوشش کریں. یہ ایک مشکل تھی جس کی بنیاد پر امام حسن علیہ السلام کو وہ مشکلات اور وہ سختیوں کا سامنا کرنا پڑا کہ جو آپ کو امیر المومنین امام علی علیہ السلام کے بعد پیش آئے. تو وہ چیز جو انسان کی زندگی میں ہمیشہ اثر ڈالتی ہے وہ ظاہری حسن نہیں ہے، وہ باطنی حسن ہے. ظاہری حسن تھوڑی دیر کے لیے انسان کو متاثر کرتا ہے، لیکن باطنی حسن ہمیشہ ہمیشہ کے لیے متاثر کرتا ہے. آج ہم ہزاروں سال گزر جانے کے بعد بھی انبیاء کا ذکر کرتے ہیں، جناب نوح کا ذکر کرتے ہیں، جناب ابراہیم کا ذکر کرتے ہیں، تو ان کے ظاہری حسن کی بنیاد پر ذکر نہیں کرتے بلکہ ان کے کردار کے حسن کی بنیاد پر کرتے ہیں. جناب یوسف بہت زیادہ حسین تھے، خوبصورت تھے، لیکن جناب یوسف کا حسن، ظاہری چہرے کا حسن، اس سے کہیں زیادہ عظیم ان کی وہ پاکیزگی کا حسن تھا. جو وہ زندان میں کہہ رہے ہیں کہ پروردگارا اے میرے اللہ کتنا اچھا ہے کہ میں ان گناہوں سے بچ کے زندان میں آ گیا. یہ جملہ میں پہلے آپ کی خدمت میں عرض کر چکا ہوں. یہ باطن کا حسن تھا. ظاہر کے حسن سے زلیخا متاثر ہو رہی تھی، لیکن باطن کے حسن سے آج پوری بشریت متاثر ہو رہی ہے. اور یہ جناب یوسف کا حسن تھا جس کی بنیاد پر کہہ رہے ہیں کہ ربی السجن احب الی مما یدعوننی، اے میرے پروردگار یہ زندان، یہ قید مجھے بہت زیادہ پسندیدہ ہے، محبوب ہے. یہ قرآن کی آیت ہے. احب یعنی صرف پسند نہیں، احبو یہ کمپریٹیو ڈگری ہے، کبھی کبھی سپرلیٹی طور پر استعمال ہوتا ہے، لیکن چونکہ کسی کے مقابلے میں جب استعمال ہوتا ہے تو یہ کمپریٹیو ہو جاتا ہے. کمپیئر کر رہے ہیں دو چیزوں سے، ایک تو عزیز مصر کے دربار میں ہیں، حاکم کے پاس ہیں، حکومت میں ہیں، اس دور کے ایک بڑے دربار میں زندگی گزار رہے ہیں، تمام سہولتیں ہیں، تمام آرام ہے، کھانا پینا ہے، لذتیں ہیں، کنیز ہیں، غلام ہیں، سب کچھ ہے. لیکن یہ سب کچھ ہونے کے ساتھ ساتھ زلیخا کا دعوت گناہ بھی ہے، زلیخا کی دعوت گناہ بھی ہے. ایک طرف یہ ہے، اور دوسری طرف کیا ہے؟ دوسری طرف زندان ہے، سختیاں ہیں، مصیبتیں ہیں، اور آج کا زندان نہیں، اس زمانے کا زندان. آج اس زمانے کی زندان میں فرق یہ ہے کہ آج جب کسی کو زندان میں ڈالا جاتا ہے تو اس کی ڈیٹ معین ہوتی ہے، اتنے دن کے لیے، تین دن کے لیے، تین مہینے کے لیے، چھ مہینے کے لیے،
عمر قید بھی اگر ہو جاتی ہے تو بھی اس کی ایک وقت معین ہوتا ہے، تب بھی انسان جوڑا جاتا ہے 14 سال، 14 سال میں رات دن ملا کر، 2 دن ملا کر، پھر 7 سال، یعنی 7 سال میں آزاد ہو جائے گا۔ لیکن اس زمانے میں جب کسی کو زندان میں ڈالا جاتا تھا تو پھر ڈالنا تو یاد رہتا تھا، نکالنا کسی کو یاد نہیں رہتا، یعنی ہمیشہ کے لیے۔ اور ایک 13-14 سال کا، 14 سال کا جوان جس کی ابھی پوری زندگی سامنے ہے، اس کو ایک ایسے زندان میں ڈالا گیا ہے جس میں نکالنے والا کوئی نہیں آئے گا، کیونکہ بادشاہوں کو کسی کو زندان میں ڈالنا تو یاد رہتا تھا لیکن یہ کبھی نہیں یاد آتا تھا کہ وہ ڈالا کسی کو ہے تو نکالا بھی جائے، کوئی قانون نکالنے کا نہیں تھا۔ زندان میں ڈالنا یعنی ہمیشہ کے لیے، اب وہاں سے نکلے گی تو میت ہی نکلے گی، مر کر انسان نکلے گا، یا یہ کہ کوئی انقلاب آ جائے، کوئی بادشاہ تبدیل ہو جائے، کوئی بڑا حادثہ ہو جائے، ورنہ زندانوں میں ڈال کر نکالنے کا کوئی تصور نہیں تھا۔ ایسے زندان میں ایک 14 سال کے جوان کو ڈالا گیا ہے اور وہاں پہ پروردگار کی بارگاہ میں دعا کر رہا ہے کہ پروردگارا یہ زندان مجھے بہت زیادہ محبوب ہے اس چیز سے جس سے مجھے دربار میں، جس کی طرف دعوت دی جا رہی تھی، یعنی یہ پاکیزگی چونکہ دربار میں گناہ کی طرف دعوت دی جا رہی تھی، دربار عزیز میں گناہ میں آلودہ کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، اور زندان میں تکلیف ہے۔ دونوں کو جب کمپیئر کیا تو کمپیئر کر کے جو جملہ جناب یوسف کی زبان سے نکلا، جس کو قرآن نے آ کر لکھ لیا، اتنا خوبصورت جملہ، اتنا حسین جملہ کہ جو قرآن کی آیت بن گیا، وہ یہ تھا کہ اے میرے پروردگار مجھے یہ زندان بہت زیادہ محبوب ہے، ربی السجن احب الی مما یدعوننی، یہ زندان بہت زیادہ عزیز ہے، بہت پسندیدہ ہے، بہت محبوب ہے اس گناہ سے کہ جس کی طرف مجھے دعوت دی جائے۔ یہ ہے کردار کا حسن۔ تو پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کردار کا حسن، رسول اللہ کی صورت کیا تھی یہ ہمیں آج نہیں معلوم، لکھا گیا ہے ایسی تھی ویسی تھی، لیکن صورت کا لکھنا اور پڑھنا یہ اور ہے، دیکھنا اور ہے۔ لکھ کر اور پڑھ کر صورت کا اندازہ نہیں لگایا سکتا، دیکھنا اور ہے، لیکن رسول اللہ کا کردار جو تاریخ میں لکھا گیا ہے وہ آج ہمیں، ہم بیٹھ کر یہاں پر اندازہ لگا سکتے ہیں مطالعہ کر کے۔ معاف کیجیے گا، رسول اللہ اسوۃن حسنہ، صرف یہ نہیں کہا کہ میں نمونہ بنا کر تمہیں دے رہا ہوں، بلکہ فرمایا کہ اسوۃ حسنہ، حسین، خوبصورت، خوبصورت نمونہ بنا کر میں دے رہا ہوں۔ اور خوبصورتی ایک ایسی چیز ہے جو ہر ایک کو پسند ہے، یعنی خوبصورت کردار اگر کوئی انجام دے تو ہر ایک کو اچھا لگتا ہے، اور ہر طرح کی خوبصورتی، صرف کردار ہی نہیں، جہاں بھی حسن اور خوبصورتی ہوتی ہے اس میں یہ نہیں پوچھا جاتا کہ مذہب کیا ہے، دین کیا ہے، عقیدہ کیا ہے، وہ صرف یہ دیکھتے کہ اچھا ہے تو اچھی چیز اچھی لگتی ہے انسان کو، خوبصورتی انسان کو پسند ہے۔ یہ ایک موضوع ہے اور اس پہ کبھی ہم تفصیل سے ابھی تک گفتگو نہیں کر پائے، بہت بارہا دل چاہا اور شاید یہاں بھی نہیں کر پائیں گے، موضوع میں نہیں ہے کہ قرآن میں جا کر ڈھونڈے کتنی مرتبہ حسن کا لفظ استعمال ہوا ہے، کتنی مرتبہ احسن کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ کچھ دن پہلے ہم شمار کر رہے تھے، ابھی جلدی قرآن میں 38 مقامات پر، 37 آیتوں میں 38 مقامات پر احسن کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ احسن یعنی کیا؟ اب آپ کے محلے میں کسی کا اگر نام ہو احسن تو یہ ذہن میں نہیں آئے گی فلاں احسن ہے، احسن عربی لفظ ہے، کچھ لفظ آپ کے ذہن میں، کچھ آیتیں آپ کے ذہن میں ہوگی کہ احسن کا لفظ، کہیں احسن سور، کہیں احسن تقویم، کہیں احسن الخالقین، کہیں احسن عملہ، کہیں احسن جزا، کہیں احسن قبول، بہت الگ الگ طرح سے قرآن نے بہت متعدد جگہ پر، تقریباً یہ اگر میں نے صحیح گنا ہو شمار کیا ہو 38 جگہ ہیں 37 آیتوں میں، چونکہ ایک آیت میں 2 مرتبہ یہ لفظ استعمال ہوا ہے، 38 جگہ پر اگر کوئی ایک لفظ استعمال ہو رہا ہے قرآن میں تو تھوڑا انسان کو سوچنا پڑے گا، کیوں؟ اس لیے کہ معنی کے لحاظ سے اگر آپ دیکھیں
کیونکہ آج جس کا ہمیں ذکر کرنا ہے وہ نہایت ہی حسین کردار کا، چاہے وہ ذات پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یا امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام کی شہادت کی تاریخ۔ اگر قرآن میں کسی لفظ کو اتنا بار بار استعمال کیا گیا اور وہ بھی کہیں کہیں پورا مقصد، جیسے یہ آئے تو آپ بار بار سنتے رہتے ہیں میت کی مجلسوں میں جو ہوتی ہے، اس میں آپ یہ آیت سورہ ملک کی ہمیشہ سنتے ہیں کہ تبارک الذی بیدہ الملک للذی خلق الموت وهو على کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا۔ یہ احسن عملا کا لفظ ہے، یہ احسن کے لفظ آپ سنتے ہیں، بار بار سنتے ہیں، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، جب انسان کو پیدا کیا تو اللہ نے کہا فتبارک اللہ احسن الخالقین، جب انسان کو پیدا کر کے انسان کی صورت کو دیکھا کہا کہ وصبرکم فاحسنا وصبرناکم فاحسنا صورکم، بہترین صورت، بہترین خلقت، بہترین، اس کا ترجمہ ہم کرتے ہیں بہترین، بہترین اچھا ترجمہ نہیں ہے، چونکہ ہمارے اردو میں بہت اچھے اچھے لفظ موجود نہیں، لہذا مجبوری میں کہتے ہیں بہترین۔ احسن کے معنی ہوتا ہے خوبصورت ترین، خوبصورت بھی بہت اچھا لفظ نہیں، کیوں؟ اس لیے کہ خوبصورت جو ہے صورت کو بتاتا ہے، صورت یعنی شکل، جبکہ احسن کے معنی صرف صورت نہیں ہے، پہلے کیا صورت سے زیادہ انسان کا کردار ہے، انسان کا عمل ہے، انسان کی سیرت ہے، رسول اللہ کی سیرت رسول اللہ کی صورت سے کہیں زیادہ حسین ہے، امام حسن کی سیرت امام حسن کی صورت سے کہیں زیادہ حسین ہے۔ تو اگر ایک لفظ قرآن میں 38 جگہوں پر استعمال ہو رہا ہے احسن احسن احسن، تو ہمیں تھوڑا تو سوچنا چاہیے نا کہ یہ لفظ کیا ہے۔ پچھلے سال ایک مجلس پڑھی تھی، پچھلے سال میں یہ تھوڑی دور کہیں پہ جا کر وہاں پہ تھوڑا سا میں نے گفتگو کی تھی، لیکن تفصیل سے وہاں بھی نہیں کی، تو آج بھی نہیں کرنا ہے ہمیں، صرف آپ کو یاد دلا، چونکہ یہ بات وہاں پر بھی نہیں عرض کی تھی کہ قرآن میں کتنی مرتبہ یہ لفظ آیا ہے، معنی وہاں پہ عرض کی تھی، معنی کیا ہوتے ہیں جو لوگ وہاں پہ موجود تھے ان کو انشاءاللہ یاد ہوگا، معنی کیا ہوتا ہے احسن کا، احسن یعنی سب سے زیادہ حسین، یہ سپرلیٹیو ڈگری ہے، حسن حسن یعنی حسین یعنی حسین، لیکن احسن یعنی سب سے زیادہ حسین، اسی سے احسان کا لفظ بنا، احسان کے معنی یہ نہیں ہے کہ کسی کو چار پیسہ دے دے احسان ہو گیا، نہ، اس طریقے سے پیسہ دے کہ وہ خوبصورت ہو، ہر پیسے کا دینا خوبصورت نہیں ہے، کسی کے ساتھ بھلائی کر دی کہ ہم نے احسان کر دیا، احسان اس وقت ہوا جب اس میں حسن پایا جاتا ہو، بغیر حسن کے احسان نہیں ہو سکتا، جو احسان کا لفظ بھی بنا ہوا ہے کس سے، اسی حسن، جو عربی میں ایک قانون ہے کہ کسی بھی لفظ کا روٹ ورڈ ایک ہوتا ہے، وہ عام طور سے تین ہوتا ہے، کبھی کبھی چار اور پانچ بھی ہے لیکن بہت کم ہے، عام طور سے تین لفظ ہوتے ہیں، اس کی وضاحت میں یہاں پہ کر چکا ہوں، اور اس سے بہت سارے لفظ عربی میں بنتے ہیں، کبھی کبھی ممکن ہے 300 سے زیادہ، 350-400 الفاظ دوسری زبانوں میں 3-4-5-6 لفظ بنتے ہیں، سنسکرت میں تھوڑا زیادہ بنتے ہیں، فرینچ لینگویج میں تھوڑا سا زیادہ بنتے ہیں، لیکن انگلش میں آپ جائیں گے تو آپ کو 3-4 لفظ ملے گا، مثلاً ورب ہے، ایڈورب ہے، ایڈجیکٹیو ہے، گاؤں میں 3-4 لفظ بنے گا، بہت زیادہ لفظ اس سے نہیں بنتے، کچھ اور اس سے ملا کر جو کچھ اور لفظ بنا، 3-4-5-6 بن جاتے ہیں، لیکن عربی زبان میں ایک روٹ ورڈ سے ممکن ہے کئی 100 لفظ بنائے جائیں، یہ عربی زبان کی وسعت ہے۔ تو ہے سین نون اس سے بنا ہے حسن حسن، اور اسی سے احسان بھی ہے، احسان کوئی عمل اس وقت بنتا ہے جب اتنے خوبصورت طریقے سے انجام دیا جائے کہ اس کا حسن ختم نہ ہونے پائے۔ اگر ہم نے کسی کو چار پیسہ دیا اور بعد میں کہا بھی کہ دیکھو میں نے تمہیں 10 سال پیسے پیسہ دیا تھا، تو یہ عمل حسین نہیں رہ گیا، یہ احسان بھی نہیں رہ گیا، کیوں؟ اس لیے کہ خوبصورت نہیں ہے، عمل کر کے جتا دینا یہ حسین نہیں ہے، عمل کر کے اسے چھپا دینا یہ حسین ہے، اگر کوئی عمل کر کے چھپا لیا جائے تو یہ احسان ضرور ہے، لیکن اگر عمل کر کے اظہار کیا جائے تو یہ کبھی بھی حسین نہیں ہو سکتا۔ ایک حدیث ہے جو بہت ہی خوبصورت حدیث ہے، فرمایا کہ یہ بہت ہی اہم نقطہ، اس پہ آپ غور کریں گے
اور یہ اگر کچھ بھی آج کی مجلس میں نہیں لے گیا تو اس ایک حدیث کو ضرور لے گیا ہے. حدیث میں بیان ہوا ہے کہ جب کوئی انسان ایک عمل کرتا ہے اچھا عمل تو اس کے بدلے میں اس کو 70 اجر دیا جاتا ہے, 70 نیکیاں. ایک عمل کوئی انسان نے کیا اس کا بدلہ جو پروردگار کی طرف سے ہوتا ہے وہ 70 ہے. البتہ عمل جو ہے اگر اور بھی عظیم ہو تو اللہ اور بھی دے سکتا ہے, اللہ یہ کوئی کمی نہیں ہے. اللہ نے قرآن میں الگ الگ اجر کے طریقے بتائے, ایک جگہ فرمایا کہ فلاؤ اشرت امسالا, ایک نیکی کریں گے تو 10 گنا دیں گے, ایک جگہ کہیں فرمایا 70, ایک جگہ فرمایا کہ نہیں اس سے بھی زیادہ. اور اس کی مثال دی جیسے ایک گیہوں درخت لگائیں اس میں سے ایک بالی نکلے اور ایک بالی 7 بالیاں نکلیں اور 7 میں 100 دانے ہوں, یعنی 700 یعنی 700 گنا. لیکن اس حدیث میں فرمایا گیا کہ ایک عمل جب انسان انجام دیتا ہے تو اس کا 70 اجر لکھا جاتا ہے, لیکن اسی عمل کو اگر انسان جا کر بیان کر دے کسی سے تو 70 کو کم کر کے 1 کر دیا جاتا ہے. تو جو ہے آپ نے خاص کر ہمارے کلچر میں یہ بہت زیادہ ضروری ہے. دوسرے ملکوں میں یہ کلچر بدل گیا ہے, اچھا ہو گیا, لوگ بہت بڑے بڑے عمل کرتے ہیں لیکن بیان نہیں کرتے. لیکن ہمارے ہندو پاک کے کلچر میں یہ چیز, یہ مرض, یہ بیماری اتنا نفوس کیے ہوئے ہے کہ جب تک ہم کسی عمل کو بیان نہ کر لیں تب تک ہمیں سکون ہی نہیں ملتا, ہمیں دل کو جیسے سکون ہی نہیں ملا ہوا ہے, احساس ہی نہیں ہوتا. لہذا حتماً بیان کرنا ہے, بیان کرنے کی فکر میں لگے ہوتے ہیں یہ عمل تو ہو گیا اب کیسے بیان کیا جائے, کیسے وہ فیس بک پر آئے, کیسے وہ واٹس ایپ پہ آئے, کیسے فلاں جگہ پر آئے, کیسے اخباروں میں آئے, کیسے لوگوں کو معلوم ہو. طرح طرح کے طریقے ڈھونڈتے ہیں, ایک عمل کر رہے ہوتے ہیں تصویر کھینچ کھینچ کر بھیجنا شروع کرتے ہیں, یہ کیا کر رہے ہیں. یہ پہلا مرحلہ یہ ہے, پہلا مرحلہ یہ بتایا گیا کہ اگر ایک عمل کو ایک مرتبہ بیان کر دیا گیا تو 70 سے کم ہو کر کے وہ ایک ہو جائے گا, ایک نیکی. اور اگر اس کو دوبارہ بیان کر دیا گیا تو یہ نیکی سے بدل کر بدی میں تبدیل ہو جائے گا. یہ حدیث ہے, ثواب سے بدل کر ریاکاری میں تبدیل ہو جائے گا. چونکہ ممکن ہے کہ دھوکے سے ایک مرتبہ بیان ہو گیا ہو, زبان پر آ گیا ہو, اظہار ہو گیا ہو, لیکن اگر انسان نے دوبارہ بیان کر دیا تو یہ عمل جو 70 کا باعث بنا ہوا تھا اور آگے بھی بڑھ سکتا تھا, وہ عمل ریاکاری میں آ جائے گا. اور ریاکاری کیا چیز ہے؟ ریاکاری کہیں بھی حسین نہیں ہو سکتی. لہذا اس مرض میں مبتلا ہیں ہم. ایسے بہت سارے لوگ, ایران میں رہنا ہوتا ہے, ایسے افراد کو ذکر کیے بعض جگہوں پر کہ جنہوں نے بہت ہی عظیم کارنامے انجام دیے تھے لیکن حتیٰ ان کے گھر میں ان کی زوجہ کو بھی معلوم نہیں تھا کہ میرا شوہر کیا کر رہا ہے. بہت ہی عظیم کارنامے, بہت. اور یہ واقعات بہت سارے ہیں, نمونے کے طور پر میں ایک واقعہ آپ کے سامنے پیش کر چکی. یہ ضرورت, اس کی ہمیں ضرورت ہے, یعنی ان مجلسوں کا کام ہے کہ یہ کام کریں. آ کر ہمارے اندر اگر اخلاقی بیماریاں ہیں, چونکہ موضوع ہمارا یہاں پر یہی ہے, معصومین علیہ السلام کی اخلاقی سیرت, انشاءاللہ خدا نے جو توفیق دی آپ کے سامنے عرض کیا جائے گا. خاص کر پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ تھوڑا حوضے میں بھی جا کر وقت نکال کر حوضے میں تھوڑا بہت پڑھتے تھے, لیکن باقاعدہ طالب علم بھی
نہیں تھے، جاتے تھے کسی استاد کے پاس تاکہ کچھ کتابیں پڑھ لیں. یہ ان کا نام شہید برونسی ہے، اگر آپ نیٹ پر جا کے ڈھونڈیں تو نیٹ پر بہت ساری چیزیں شاید ان کے بارے میں آپ کو مل جائیں. ان کے بارے میں کتاب بھی ایک لکھی گئی ہے، وہ کتاب میرے خیال سے 2-3 سالوں میں 35-40 بار پرنٹ ہو چکی ہے ایران میں، اور ابھی تو شاید بہت زیادہ پرنٹ ہو چکی ہے. ان کی کتاب میں پڑھ رہا تھا، اس میں لکھا ہوا تھا کہ جب یہ شہید ہو گئے، ان کی بیوی لڑتی تھی ان سے بار بار، وہ ایک بہت بڑے لشکر کے سپہ سالار تھے، لیکن اپنی بیوی کو نہیں بتاتے تھے میں ہوں کیا، حتی اتنا بھی نہیں بتایا تھا کہ میں لشکر کے سپہ سالار ہوں، کچھ نہیں بتایا تھا. بہت بڑے بڑے کارنامے انجام دیتے تھے، باسی لشکر، عراق کا جو باسی لشکر تھا اس میں لوگوں کو خوف تھا اس انسان سے، اس کا نام بھی برونسی کے بجائے بروسلی نام رکھ دیا تھا اپنے اعتبار سے، ان لوگوں نے اس طرح نام رکھا تھا کہ اگر جس کسی لشکر میں یہ آئیں گے تو مشکل ہے جیتنا، وہاں پر مشکل ہے. اور جب وہ شہید ہو گئے اور ان کی لاش لائی گئی، اور لاش کے ساتھ اتنے بڑے بڑے لشکر کے سپہ سالار، اور آگے جب بیان کیا گیا کہ تمہارا شوہر کیا تھا، تب ان کی بیوی نے جانا کہ واقعا میرا شوہر تھا کیا. یہ کہنا آسان ہے، ہم وہ ہیں کہ جو ہر ایک کے پاس ڈھونڈتے ہیں کہ کوئی پکڑ میں آئے تاکہ بتاؤں کہ میں نے کیا کیا. آج میں مجلس پڑھ کے آ رہا ہوں، مجمع اتنا تھا، لوگ اتنے تھے، تعریف کرنے والے اتنے تھے، ایسے پوسٹر نکلا تھا، ایسے فیس بک میں آیا، دیکھو فلاں جگہ میری مجلس دیکھ لینا وہاں پہ فیس بک میں. میں اپنی بات کر رہا ہوں، آپ کو نہیں کہہ رہا ہوں. یہ بیماریاں ہم سب میں ہیں، اور یہ بڑی بیماریاں. اتنا پاکیزہ انسان، چونکہ پاکیزگی آتی کہاں سے ہے، علم جو ہے ذریعہ ضرور ہے پاکیزگی کے، لیکن اگر علم ریاکاری والا ہو تو ممکن ہے یہ انسان کو اور آلودہ کر دے. یہی انسان جب جوانی کی زندگی تھے، شاہ کی حکومت تھی، فوج میں تھے، فوج میں ہونے کے وقت ایک بڑے افسر کی بیوی نے ان کو کچھ سامان لینے کے لیے گئے تھے، پکڑ لیا، رکنا چاہا، بہت رکنا چاہا، بہت ہی کسی طریقے سے اپنے آپ کو بچا کر بھاگے وہاں سے، اپنی پاکیزگی کو بچا کر. یہ اس پاکیزگی کا نتیجہ اللہ نے دیا. خود بننا تھے، بننا یعنی خود مستری تھے، اور ایک مرتبہ معمولی گھر تھا، گھر گر گیا، مشہد میں گھر تھا، گھر کی سامنے کی دیوار گر گئی تھی، اور بار بار جنگ میں زخمی ہوتے تھے، زخمی ہو کے جیسے ہی ابھی پوری طریقے سے چیک بھی نہیں ہوتے تھے، علاج بھی نہیں ہوتا تھا، پھر بھاگ بھاگ کر جنگ میں جاتے تھے، رکنے کو تیار نہیں ہوتے تھے. تو ایک مرتبہ ان کا گھر بھی گرا ہوا تھا، اور جنگ سے واپس پلٹے تھے، پھر بھاگ رہے تھے. یہ کوئی 1400 سال پرانے زمانے کا قصہ نہیں بیان کر رہا ہوں آپ کی خدمت میں، یہ 34-35 سال پہلے یہ واقعہ پیش آئے. چھوڑ کے جا رہے ہیں تو بیوی کہہ رہے تھے کم سے کم یہ گھر تو بنا دو، یہ گھر کی دیواریں تو صحیح کر کے آؤ، تمہیں تو بنانا بھی آتا ہے، گھر کی دیواریں تو صحیح کر کے جاؤ. آخر محرم نہ محرم ہے، انہوں نے ایک جملہ کہا تھا کہ میں نے اپنی پوری زندگی میں کسی کی ناموس کی طرف نہیں دیکھا ہے، لہذا اطمینان ہے کہ میری ناموس کی طرف کوئی نہیں دیکھا. یہ واقعہ حقیقت تھی. ایسے حزب اللہ کی 2006 کی جنگ میں جو شخص کامیابی کا باعث بنا تھا، جو فادر آف میزائل ایران کا تھا، وہ شہید ہو گیا، اور حزب اللہ کو ٹیکنالوجی دی تھی میزائل کی. جب جنگ ہو رہی تھی، یہ ان کی بیوی کا بیان ہے، کہ گھر میں ہوتے تھے، میں پوچھتی تھی تم کچھ نہیں کر رہے ہو جنگ ہو رہی ہے، تو صرف ایک جملہ کہتے تھے حزب اللہ جنگ جیت جائے گا، بس جنگ جیت جائے گا. جب جنگ ختم ہو گئی، اور جب ان کے یہ شوہر 1-2 سال بعد جب شہید ہوئے، اسی کام کو کرتے کرتے شہید ہوئے، جب شہید ہوئے اور ان کے خانوادے کو، ان کی فیملی کو سید حسن نصر اللہ کی طرف سے دعوت دی گئی، وہاں بلایا گیا، اور بلا کے جب ملاقات ہوئی، اور ملاقات کے بعد جب ان کی بیوی کو بتایا کہ حزب اللہ کی جنگ کے جیتنے میں سب سے بڑا رول تمہارے شوہر کا تھا، کہ تمہارے شوہر نے یہ ٹیکنالوجی دی تھی، تو بیوی رونے لگی کہ میرا شوہر میرے پاس موجود تھا، لیکن ایک مرتبہ بھی نہیں بتایا کہ اس جنگ میں میں کیا کر رہا ہوں. یہ کیا ہے؟ یہ ہے اخلاق حسنہ. یہ کہاں سے سیکھا ہے؟ یہ ان کرداروں سے سیکھا ہے جو یتیموں کو، مسکینوں کو، اسیروں کو روٹیاں دے دیتے ہیں، لیکن کسی کو نہیں معلوم ہوتا کہ روٹیاں کہاں گئی. کیونکہ ایک بار تو نہیں، ایسا تو ہزاروں بار کر چکے تھے. اب یہ روٹی کا مسئلہ تھا، آیت نازل ہو گئی، بھوکے تھے، روزے کی حالت میں تھے، مشکل میں تھے، لیکن حتیٰ رسول اللہ کو بھی بتانا گوارا نہیں کیا،
اور روٹی مسلسل دیتے رہے، ایک دن، دوسرے دن، تیسرے دن. یہ وہ کردار ہیں جو ہمیشہ باقی رہ جاتے ہیں اور کبھی ختم ہونے والے نہیں ہوتے. ان بیماریوں سے بھی خود نجات پانے، اگر اخلاق حسنہ کی بات یہاں پہ ہو رہی ہے، اخلاقی سیرت بیان ہو رہی ہے عزیزوں، تو یہ نہیں کہ دس چار دن چھ دن آپ کا گزر جائے اور ہمارا بھی گزر جائے، پھر اپنے ہم گھر چلے جائیں، آپ اپنے گھر چلے جائیں. یہ اس لیے ہے کہ ان بیماریوں سے ہمیں نجات پانے کی ضرورت ہے. اور اہل بیت کا کردار اور رسول اللہ کا کردار اصل میں ہے ہی اسی لیے تاکہ یہ آ کر ہماری زندگیوں میں معجزہ کرے. رسول اللہ کا کردار معجزہ کرتا ہے اگر سمجھا جائے، اہل بیت کا کردار معجزہ کرتا ہے اگر اسے اپنایا جائے. اور دیکھا کہ رسول اللہ نے اپنے اصحاب کے اندر یہ معجزہ پیدا کر دیا تھا. امام حسین علیہ السلام نے اپنے اصحاب میں اتنی بڑی تبدیلی پیدا کی تھی اپنے کردار کے معجزے کے ذریعے سے کہ روز عاشور سب کے سب حسین ابن علی نظر آ رہے ہیں. درجات سب کے بہت بھی الگ الگ تھے، لیکن ایسا کردار بنایا تھا، ایسی تربیت کی تھی، ایسا معجزہ دکھایا تھا حسین ابن علی نے اپنے کردار کا. یہ بات پہلے عرض کرتا رہے ہیں کہ وہ معجزہ جو ہم ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، ہمیں بھی ایک معجزے کی تلاش ہے، وہ معجزہ نہیں ہوتا. وہ جو ہے دوسری قوموں کو جہالت کا کام کرتے ہوئے دیکھتے ہیں، ہم بھی اس کے پیچھے بھاگنا شروع ہو جاتے ہیں. دوسری قومیں چونکہ ان کے پاس کچھ ہے نہیں، لہذا وہ مجبور ہے چمتکار دکھانے کے لیے اور جہالت کا کام کرنے کے لیے. ان کو یہ کام کرتے ہوئے دیکھتے ہیں، کرسچن چینلز پہ دیکھتے ہیں، دیگر ہمارے پڑوس میں رہنے والے ان کے قوم کے چینلوں پہ دیکھتے ہیں، چمتکار دکھایا جا رہا ہوتا ہے، ہمیں بھی اچھا لگتا ہے کہ وہ دکھا رہے ہیں تو چلو ہم بھی کوئی چمتکار دکھاتے ہیں، پھر چمتکار دکھانے کی فکر میں پڑ جاتے ہیں. اہل بیت کو چمتکاروں کے ذریعے سے پہچانوانے کی ضرورت نہیں ہے، اہل بیت کو ان کے کرداروں کے ذریعے سے پہچانوانے کی ضرورت ہے. رسول اللہ کو پہچانوانا ہے تو ان کے رسول اللہ کے کردار کے ذریعے سے پہچاننا ہے. اور اسی کو قرآن نے کہا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. حسنہ ہے، حسین، خوبصورت، حسین ہے، ہر ایک کے لیے حسین ہے. حسین ہر ایک کے لیے حسین ہوتا ہی ہے. اگر ایک بہت خوبصورت آپ گھر بنائیں، عزا خانہ بنائیں، مسجد بنائیں، تو ایسا نہیں ہے کہ مسلمان دیکھے گا تو کہے گا خوبصورت ہے، غیر مسلمان دیکھے گا کہ نہیں خوبصورت نہیں ہے نا. اگر خوبصورت بلڈنگ بنی ہوگی تو سب کو حسین لگے گی. اگر ایک خوبصورت چمن لگائیں گے تو یہ ہر ایک جو بھی وہاں سے گزرے گا کہے گا یہ خوبصورت ہے. خوبصورت لباس پہن کے نکلیں گے، جس کی بھی نگاہ پڑے گی یہ خوبصورت ہے. اس میں مذہب نہیں دیکھا جاتا. رسول اللہ کا کردار اتنا حسین ہے، فقط مشکل یہ ہے کہ اس خوبصورتی کو ہم پیش نہیں کر پائے ہیں. اگر رسول اللہ کے کردار کی خوبصورتی کو پیش کیے ہوتے تو آج رسول اللہ کے بارے میں ساری دنیا ان کے حسن کا چرچا کرتی. یہ الزامات نہ لگائے جاتے، یہ اخباروں میں، پیپروں میں کارٹونز نہ آتے، یہ نازیبا فلم نہ بنائی جاتی. یہ اس لیے بنائی جا رہی ہے کیونکہ ہم نے شیعہ سنی کسی نے بھی مل کر رسول اللہ کے کردار کا حسن نہیں پیش کیا. اگر کبھی بیٹھتے ہیں تو چہرہ اور داڑھی اور پیشانی اور بال اور زلفیں، یہ سب ذکر کر رہے ہوتے ہیں، رسول اللہ کے کردار کا حسن بہت کم پیش کرتا ہے. اس طرح اہل بیت علیہ السلام کے کردار کا، اس کو کہتے ہیں خلق. جو قرآن میں کہا گیا، قرآن میں جو لفظ استعمال ہوئی ہے کہ وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلْقٍ عَظِيمٍ، اے میرے رسول آپ خلق عظیم پر ہیں، اخلاق عظیم. ایک واقعہ ہے وقائع الایام کتاب ہے، اس میں کتنا معتبر، میں اس کی اتھینٹیسٹی چیک نہیں کر پایا لیکن ظاہر کوئی ایسی مشکل نظر نہیں آ رہی. اس میں بیان کے ایک شخص امیر المومنین اسلام کے پاس آیا اور آگے کہتا ہے شمار کریں. تو اس کو سمجھانے کے لیے امیر المومنین نے کہا کہ تم دنیا کی نعمتوں کو بیان کرو، دنیا کی نعمتیں کتنی ہیں. تو اس نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے دنیا کی ساری نعمتیں بیان کریں، دنیا کی نعمتیں اتنی زیادہ ہیں کہ بیان نہیں، کیونکہ اس کی نگاہ میں قرآن کی آیت تھی. اگر ہم سے کوئی اگر پوچھتا تو ہم تو بہت جلدی بیان کر دیتے، ہمارے پاس دنیا کی نعمتیں بیان کرنے کے لیے بہت جلدی فہرست بنا کے یہ نعمتیں بس اتنی ہیں،
کیونکہ ہم نعمتوں کو دیکھنے کی نگاہ نہیں رکھتے کہ اگر ہزاروں نعمتوں کو دیکھیں پروردگار کی، ہر لمحے سینکڑوں ہزاروں نعمتیں ہر وقت ہمارے شامل آگ ہیں، لیکن ہم دیکھ نہیں پاتے کیونکہ وہ نگاہ ہمارے پاس نہیں ہے جو اتنی ساری نعمتوں کو دیکھ سکے۔ لہٰذا وہ چونکہ اس کی نگاہ میں قرآن کی آیت تھی، اس نے کہا کہ کیسے دنیا کی نعمتوں کو شمار کیا سکتا ہے جبکہ قرآن کہتا ہے ان تعدوا نعمت اللہ لا تحصوها، اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو کبھی شمار نہیں کر سکتے۔ تو کہا پھر تو کیسے مجھ سے رسول اللہ کی سیرت کے بارے میں پوچھتا ہے، رسول اللہ کی تمام سیرت کے بارے میں بیان کروں، یہ کیسے ممکن ہے جبکہ دنیا کی نعمتیں جو ناقابل شمار ہیں اس کے لیے قرآن کہتا ہے وہ متاع الدنیا قلیل، دنیا کی جو متاع ہے وہ قلیل ہے، قلیل یعنی کم ہے۔ قرآن متاع دنیا کے لیے کہتا ہے متاع الدنیا قلیل، متاع دنیا قلیل ہے، جو متاع دنیا قلیل ہے اسے تو بیان نہیں کر سکتا، اور جس کے لیے قرآن کہتا ہے انک لعلی خلق عظیم، اے رسول اللہ اخلاق عظیم پر فائز ہے، اسے میں کیسے بیان کر سکتا، سب تو نہیں بیان ہو سکتا۔ لیکن واقع امیر المومنین نے ہی آ کر رسول اللہ کی سیرت کو اپنے زبان سے بھی اور اپنے پورے کردار سے بھی بیان کیا۔ صرف ایک کام کیا اور وہ یہ کہ اپنی پوری زندگی بھر مجسم سیرت بیان کرتے رہے رسول اللہ، جو کچھ تھا وہ رسول اللہ کی سیرت، جو کچھ تھا جو رسول اللہ کی سیرت، پورے قرآن کا خلاصہ ہے۔ اور اس مسئلے میں ذرہ برابر بھی کمپرومائز نہیں کیا امیر المومنین، رسول اللہ کی سیرت کے بارے میں ذرہ برابر بھی۔ لوگ کہہ رہے تھے آپ یہ خلافت لے لیں، خلافت کے سب سے زیادہ حقدار آپ ہی ہیں، کب؟ تیسرے مرحلے میں، پہلے مرحلے میں لوگ نہیں سمجھ پائے، دوسرا مرحلہ بہت جلدی آ گیا، ابھی تک بھی امیر المومنین کو سمجھنے میں کوتاہیاں تھیں، ابھی تک بھی نہیں سمجھ پائے تھے، لیکن جب خلافت کا دوسرا مرحلہ بھی گزر گیا اور بات تیسرے مرحلے تک پہنچی تو اب تک سب کو یہ یقین ہو چکا تھا کہ علی بن ابی طالب سے بہتر کوئی خلافت کرنے والا نہیں، یعنی کسی میں جرات نہیں تھی آگے بڑھے، دل میں حسرتیں تھیں بعض لوگوں کے، وہ چھ لوگ جو معین کیے گئے تھے ان کے دلوں میں بھی حسرت تھی، عبداللہ ابن رحمہ اور عثمان ابن عفان، طلحہ، زبیر اور سعد ابن ابی وقاص اور خود امیر المومنین، چھ لوگوں کی شورا تھی۔ اس شورا کو دیکھ کر امیر المومنین کو بہت ہی تکلیف ہوتی تھی، کہتے کہ کیا حال میرا بنا دیا ہے، مجھ کو کن لوگوں کے ساتھ لا کے رکھا گیا ہے، کن نظائر کے ساتھ لا کے۔ لہٰذا ان کے دلوں میں بھی، بعض لوگوں کے دلوں میں حسرت تھی، ان تک میں سب کے دلوں میں حسرت تھی، وہ حسرتیں بعد میں ظاہر ہوتی رہیں، لیکن کسی میں یہ جرات نہیں ہو رہی تھی کہ امیر المومنین کے سامنے اپنے آپ کو پیش کرے خلافت کے لیے۔ سب نے آ کر کہا کہ ٹھیک ہے خلافت کے حقدار آپ ہی ہیں، خلیفہ آپ ہی بنے، لیکن ایک شرط ہے۔ کہ شرط کیا ہے؟ کا شرط یہ ہے کہ قرآن پر عمل کرنا پڑے گا، امیر المومنین سے کوئی قرآن پر عمل کرانے کی بات کرتا ہے، بہت عجیب، امیر المومنین سے قرآن پر عمل کرنے کا تقاضا کرنا، اور رسول اللہ کی سیرت پر بھی آپ کو عمل کرنا پڑے گا۔ امیر المومنین نے ابھی جو امیر المومنین کی زندگی ابھی تک جتنی ہے تقریباً 50 سال کے آس پاس امیر المومنین کی زندگی ہو رہی ہے، تھوڑا کم اس وقت جب خلافت تیسری خلافت کا زمانہ ہے، 47-48 سال ابھی تک، مگر کسی نے رسول اللہ کی سیرت کے سوا کچھ دیکھا تھا امیر المومنین سے؟ نہیں دیکھا تھا۔ یہ دو شرطیں رکھی، لیکن اصل میں یہ دو شرطیں رکھی جا رہی تھی تیسری شرط رکھنے کے لیے، مسئلہ یہ تھا، مسئلہ قرآن کا نہیں تھا، چونکہ یہ تو طے تھا کہ کسی نے پوری زندگی میں رسول اللہ کے بعد قرآن پہ اتنا عمل کیا ہی نہیں جتنا امیر المومنین نے عمل کیا، اس میں کسی کو شک نہیں تھا۔
یہ کہ رسول اللہ کی سیرت پہ عمل کرنا یہ بھی سب کے لیے واضح تھا، اور دو خلافت کے زمانے میں امیر المومنین کی پوری زندگی نے یہ ثبوت پیش کر دیا سب کے سامنے کہ کسی نے رسول اللہ کی سیرت پر اتنا مضبوطی سے عمل نہیں کیا ہے جتنا امیر المومنین نے کیا۔ لہذا مسئلہ ان دو چیزوں کا نہیں تھا، مسئلہ ایک تیسرا تھا، اور وہ یہ تھا کہ آپ کو شیخین کی سیرت پر بھی عمل کرنا پڑے گا۔ اصل مسئلہ یہاں پہ تھا۔ یہ تاریخی حقیقتیں ہیں جو آپ جانتے ہیں، ہم مجلسوں میں نہ کوئی طنز کی بات کرتے ہیں نہ کوئی اختلاف کی بات کرتے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ تاریخی حقیقتیں بھی لوگوں کو معلوم نہ ہو، نہایت احترام کے ساتھ حقائق لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے۔ اصل مسئلہ یہ تیسرا تھا کہ یہ بھی پیش کرنا۔ یہ تیسرا مسئلہ کیوں تھا؟ ایک سوال یہ بھی ہے کیوں یہ تھا؟ اس لیے تھا کہ بیچ میں کچھ ایسی تبدیلیاں آئی تھیں اور ان تبدیلیوں کے نتیجے میں بعض لوگ بہت دولت مند ہو گئے تھے، بعض لوگوں کو بڑی بڑی تنخواہیں ملنا شروع ہو گئی تھیں، اور وہ یہ چاہتے تھے یہ تنخواہوں کے ملنے کا اور وظیفہ ملنے کا قانون بدلنے نہ پائے، چونکہ ان کو ڈر تھا اس بات کا کہ اگر امیر المومنین آئیں گے تو پھر رسول اللہ کے طریقے سے بانٹنا شروع کر دیں گے، اور یہ انہیں گوارا نہیں تھا کہ رسول اللہ سب کو برابر برابر بانٹتے تھے۔ آپ کے سامنے پیش کر چکا شاید دو سال پہلے یہ مسئلہ، بھول جاتے ہیں نا انسان، نہ دیکھیے انسان جو ہے بھول جاتا ہے، اگر یہاں نہیں پیش کیا شاید کہیں اور پیش کیا۔ یہ ایک بڑا مسئلہ تھا کہ رسول اللہ چونکہ مال کو بالکل برابر برابر سب کو تقسیم کرتے تھے، لیکن دوسری خلافت کے زمانے میں یہ ہوا کہ مال کی تقسیم میں رجسٹرڈ بنایا گیا کف، اور رجسٹرڈ میں دیکھا گیا جو مہاجرین ہیں ان کو زیادہ، پھر انصار میں جو قریبی لوگ ہیں ان کو تھوڑا کم، حتیٰ رسول اللہ کی جو بیویاں باقی تھیں اس میں بھی تقسیم کی گئی، وہ بیویاں جو قریش ہیں ان کو زیادہ دیا جائے گا، جو غیر قریش ہیں ان کو کم دیا جائے گا، پھر جو عرب ہیں ان کو زیادہ دیا جائے گا، جو غیر عرب ہیں ان کو کم دیا جائے گا۔ یہ تقسیمات ہو گئی تھی خلافت دوم کے زمانے میں، اور یہ سب لوگ جو رسول اللہ امیر المومنین کے پاس آئے تھے بٹ یہ تقاضا لے کر کہ آپ ہی خلیفہ بنے، لیکن یہ شرط ماننا ضروری ہے کیونکہ جانتے تھے کہ علی بن ابی طالب کی ذات وہ ہے جو رسول اللہ کی سیرت پر ذرہ برابر کمپرومائز نہیں کر سکتے، لہذا یہ شرط رکھنی تھی، یہ شرط ڈائریکٹ تو نہیں رکھ سکتے تھے، لہذا پہلے قرآن کا ذکر کیا، پہلے رسول اللہ کا ذکر کیا، پھر کہا کہ نہیں اس سیرت پر بھی آپ کو عمل کرنا پڑے گا۔ امیر المومنین نے کیا کہا؟ امیر المومنین نے کہا اگر یہ سیرت قرآن اور رسول اللہ کی سیرت سے ملتی جلتی ہے تو الگ سے ذکر کرنے کی ضرورت نہیں، لیکن اگر نہیں ملتی تو میں علی بن ابی طالب قرآن اور رسول اللہ کے سوا کسی کی سیرت پر عمل نہیں کر سکتا، اور چھوڑ دیا خلافت کو نہیں لیا۔ تیسرے مرحلے میں خلافت مل رہی تھی لیکن نہیں لیا، صرف کس بات پر؟ صرف اس بات پر کہ رسول اللہ کی سیرت کے سوا اور بھی کوئی سیرت میرے نزدیک اعتبار نہیں رکھتی۔ لہذا امیر المومنین نے اپنی پوری زندگی میں رسول اللہ کی سیرت کو باقی رکھا، اور پھر بعد میں وہی ہوا جب تیسرا مرحلہ گزر گیا۔ ابھی بات تمام کر دیتے ہیں اور اپنی گفتگو کو، چونکہ آپ کو دوسری مجلس میں بھی جانا ہے۔ جب دوسرا مرحلہ تیسرا مرحلہ بھی گزر گیا، اور تیسرے مرحلے کے بعد تو اب بالکل ہی سب کے سب مجبور ہو گئے تھے، کیونکہ کوئی چہرہ ہی نظر نہیں آتا تھا کہ جو امت مسلمہ کی مشکلات کو حل کرے امیر المومنین کے سوا، کوئی نہیں تھا۔ طلحہ و زبیر وہاں پر موجود تھے، یہ رسول اللہ کے بڑے صحابی تھے، ان کے دل میں آرزو تھی خلافت کی، لیکن جانتے تھے کہ مجھے کوئی بیعت کرنے کے لیے نہیں آئے گا، اگر ہمیں کوئی گورنری ہی مل جائے یہی کافی ہے۔ امیر المومنین کے پیچھے سب سے پہلے یہی گئے کہ آپ کی بیعت ہوگی، آپ کی بیعت ہوگی، کیونکہ اس بات کی امید رکھتے تھے کہ جب امیر المومنین خلیفہ ہو جائیں گے تو کم سے کم بصرہ اور کوفہ کی گورنری ہم دونوں کو مل جائے گی، گورنر ہم بنا دی جائیں گے۔ لیکن بعد میں جو ماجرا پیش آیا وہ آپ کو معلوم ہے، ابھی پڑھنے کی گنجائش نہیں ہے۔ لیکن ہوا کیا؟ ہوا یہی کہ جب امیر المومنین خلیفہ بن گئے چوتھے مرحلے میں، تو امیر المومنین پہلے دن اعلان کیا، اپنے صحابی سے کہا کہ جا کر بیت المال کو دیکھو، بیت المال کو جا کر شمار کرو، اندازہ کرو اور لوگوں کو شمار کرو۔ لوگ شمار کیے گئے، بیت المال کی رقم شمار کی گئی، اندازہ لگایا گیا، ہر ایک کے اوپر تین تین دینار آیا، تین تین، اور امام نے کہا سب کو بلایا کہ ایک سے ایک سب کے سب آتے جائیں اور تین تین دینار اپنا لے کر جاتے جائیں۔ اب وہ لوگ جس سے پہلے تین تین ہزار اور تین تین لاکھ دیناروں والے تھے
اب ان کو یہ 3 دینار جو ہے وہ بہت کھٹکا، مشکل یہاں پر ہوئی، یہ 3 دینار کیسا، ہم کیسے، ہمیں 3 دینار دیا جا رہا ہے. دیکھیں تبدیلیاں بہت ہی آہستہ آہستہ آتی ہیں عزیزوں. کیوں امیر المومنین کو اتنا بڑا قیام کرنا پڑا، کیوں امیر المومنین کو اتنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، کیوں میدان کربلا میں حسین ابن علی کو اگر اپنا پورا بھرا گھر قربان کرنا پڑا، کیونکہ 61 ہجری تک آتے آتے آہستہ آہستہ تبدیلیاں اتنی بڑی تبدیلی میں تبدیل ہو چکی تھی کہ رسول اللہ کے اسلام ہی نظر نہیں آ رہا تھا. اب جو بھی اسلام تھا وہ بنی امیہ کا بنایا ہوا اسلام بن رہا، مشکل یہاں پر تھی. اس لیے اتنی بڑی قربانی، جب ان کو 3 دینار ملے تو انہوں نے منہ بنانا شروع کیا، یہ کیا ہو رہا ہے، کیسے ہو رہا ہے، 3 دینار، ہمیں 3 دینار، اتنے بڑے صحابی ہو کر ہمیں 3 دینار، اتنی خدمات ہونے کے باوجود 3 دینار، ہم نے جنگیں لڑی ہیں، یہ لوگ تو نئے نئے مسلمان ہوئے ہیں، نئے مسلمان کو بھی 3 دینار، ہمیں بھی 3 دینار، ہم قریش، ہم عرب، ہم مہاجر، ہم انصار، اور یہ عجم، یہ دوسرے ملکوں سے آئے ہوئے، وہ فقیر، وہ غلام، وہ سیافام، وہ افشی، وہ ایرانی، اس کو بھی 3 دینار، مجھے بھی 3 دینار. احساس حقارت کر رہے تھے، یعنی اسلام کے قانون پر عمل کرنے میں احساس حقارت کرنے لگے. ہوتا یہی ہے جب تبدیلیاں دھیرے دھیرے آتی ہیں تو لوگ ممکن اسلام کے قانون پر عمل کرنے میں احساس حقارت کر رہے ہوں، کہیں مال کے مسئلے میں، کہیں اور. آج بھی بہت سارے مرد کسی اسٹیشن پر کھڑے ہو کر نماز پڑھتے ہوئے ان کو احساس عجیب ہو رہا ہے، ایک خاتون کو حجاب کرتے ہوئے احساس حقارت ہو رہا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ دھیرے دھیرے معاشرے کو اتنا تبدیل کر دیا گیا ہے. اس لیے جس چیز پر انسان کو فخر محسوس ہونا چاہیے تھا، جس چیز پر آج یورپ کی مسلمان خواتین فخر محسوس کر رہی ہیں، قربانیاں دے رہی ہیں، نوکریاں چھوڑ رہی ہیں، یونیورسٹیز کو چھوڑ رہی ہیں، آج ہماری خواتین اس پر ممکن ہے فخر محسوس نہ کر رہی ہوں، بلکہ اس کے برعکس ہو رہا ہو. خاص کر پڑھے لکھے گھرانے میں تعجب وہاں ہوتا ہے جب یہ عمل پڑھے لکھے گھرانے میں انجام پا رہا ہو. آج یورپ میں اور امریکہ میں پڑھی لکھی خواتین بڑی بڑی قربانیاں دے رہی ہیں اسلام کے ایک حجاب کی عفت کو اور عظمت کو باقی رکھنے کے لیے قربانی دے رہی ہیں، لیکن ہم وہاں پر احساس حقارت کر رہے ہیں. ان اصحاب کو بھی احساس حقارت ہو رہا تھا کہ اس سیافام کو بھی 3 دینار دیا جا رہا ہے اور مجھے بھی 3 دینار دیا جا رہا ہے. امیر المومنین کے پاس آئے، لائن میں ہٹ سے ہٹ گئے، امیر المومنین کا کہاں ہے، امیر المومنین کہاں ہے، علی بن ابی طالب کہاں ہے، ڈھونڈتے ہوئے آئے، تیور بدلے ہوئے، یہ آپ کیا کر رہے ہیں، یہ عجم کو بھی آپ 3 دینار دے رہے ہیں، مجھے بھی، غلام کو بھی اور مجھے بھی، کچھ میرا خیال نہیں آپ کو. امیر المومنین ان کے خیال ہی کی وجہ سے یہ کام کر رہے تھے کہ یہاں تو 3 دینار مل جائے تاکہ آخرت میں نہ پکڑے جاؤ. اصل میں انہیں کا خیال تھا، امیر المومنین خود نہیں چاہیے تھا، ایک درہم بھی امیر المومنین کو نہیں چاہیے تھا، انہیں کو بچانے کے لیے کام کر رہے تھے، لیکن ان کی عادتیں تبدیل ہو چکی تھیں، عادتیں بدل چکی تھیں. کہا کہ کیا کر رہے ہیں، جو رسول اللہ کرتے تھے وہی تو کر رہے ہیں. کہا آپ نے کچھ خیال نہیں، میری عظمت کا، میرے کردار کا، میرے قربانیوں کا آپ نے کچھ خیال نہیں رکھا، ہم نے جنگیں کی ہیں، ہم نے زخم کھائے ہیں. تو کہا کہ یہ بتاؤ کہ تم میں سے کون ایسا ہے جس نے اسلام کے لیے ہم سے بڑھ کر قربانی دی ہے، تم میں سے کوئی ایسا؟ ان کا یہ تقاضا تھا، ہم نے اتنی قربانیاں دی ہیں، جنگیں لڑی ہیں، زخم کھائے ہیں، ہمیں ان کے برابر کیوں لایا جا رہا ہے؟ ہمارے کم سے کم کردار کو دیکھا جائے، ہماری قربانیوں کو تو دیکھا جائے، ہمارے ماضی کے کردار کو دیکھا جائے. تو کہا بتاؤ تم میں سے کون ایسا ہے جس نے اسلام کے لیے ہم سے بڑھ کر قربانی دی ہو؟ کیونکہ امیر المومنین اپنی قربانیوں کا کبھی ذکر نہیں کرتے تھے، لیکن یہاں اسلام کا پیغام پہنچانا تھا، لہذا ضروری ہو گیا تھا. تو سب کے منہ بیٹھ گئے، سب خاموش ہو گئے، سب نے سر جھکا لیا. کہا یا علی بن ابی طالب، آپ سے بڑھ کر تو کسی نے قربانی نہیں دی ہے. تو کہا کہ جا کر دیکھو، وہ 3 دینار جو تم کو میں دے رہا ہوں، وہی 3 دینار میرے لیے بھی، اس سے زیادہ میرے لیے نہیں. اگر وہ امیر المومنین اپنے اوپر استعمال کرنے کو تیار نہیں، یہ آپ جا کر بعد میں معلوم ہوگا کہ کوفے کے مسجد میں ممبر پر کھڑے ہو کر خطبہ دیتے ہوئے کہا کہ یہ لباس جو پہنے ہوئے ہوں میری ذاتی ملکیت ہے، تمہارے بیت المال سے میں نے نہیں لیا، مدینے سے میں لے کر آیا تھا.
میری ذاتی ملکیت ہے، اس لیے لباس تبدیل نہیں ہوتا تھا، ایک ہی لباس ہو جاتا تھا، آخر میں ایک ہی لباس رہ گیا تھا۔ راوی کہتا میں نے دیکھا کہ میں اپنے بابا کے میرا بچپنا تھا، میں اپنے بابا کے کندھے پہ سوار ہو کر، یہ اخلاقی سیرت ہے عزیزو، اپنے بابا کے کندھے پہ سوار ہو کر نماز جمعہ پڑھنے جا رہا تھا، میں نے دور سے دیکھا کہ امیر المومنین خطبہ دے رہے ہیں لیکن خطبے میں بار بار اپنے ابا کے دامن کو، اپنے ابا کے کو ہلا رہے ہیں، تو میں سمجھا کہ شاید گرمی بہت زیادہ ہے، گرمی کی وجہ سے امیر المومنین اپنے قبا کو ہلا رہے ہیں۔ تو میں نے اپنے بابا سے کہا کہ دیکھو کتنی گرمی ہے، علی بن ابی طالب اپنے قبا کے دامن کو ہلا رہے ہیں۔ تو میرے بابا نے کہا کہ نہیں، علی بن ابی طالب ایسے انسان نہیں ہیں کہ جو گرمی کی وجہ سے متاثر ہو کر یہ عمل انجام دیں، بلکہ اس لیے کر رہے ہیں کہ ایک لباس ہے اس کو دھل کر پہن کر، ابھی پوری طرح سوکھا نہیں ہے، یہ ایک لباس ہے، یہ حاکم وقت ہے۔ لہذا ان لوگوں نے پھر دوسرا بہانہ کیا، کہا کہ یہ بتاؤ ٹھیک ہے ہمارے کارناموں کو اگر نہیں مانتے تو سیرت تو دیکھو، اس کے پہلے خلفہ کی سیرت یہ تھی۔ ہمیں انہوں نے جواب میں بتایا، یہ بتاؤ خلفہ کی سیرت پر عمل کرنا تمہیں زیادہ اچھا لگتا ہے یا رسول اللہ کی سیرت پر عمل کرنا زیادہ اچھا لگتا ہے؟ یہ بتاؤ رسول اللہ کی سیرت کیا تھی؟ اب یہ خاموش ہو کے سب کو جانا پڑا، یہ جانا یہی مشکل، چونکہ یہ تین درہم گوارا نہیں تھے، تین دینار گوارا نہیں تھے۔ یہ وہ سیرت کا حسن ہے عزیزوں کی، آج بھی دنیا مجبور ہے ان کا ذکر کرنے کی۔ رسول اللہ نے یہ سیرت قائم کی تھی، رسول اللہ کی نگاہ میں ہر انسان فقط انسان کی حیثیت سے دیکھا جاتا تھا۔ رسول اللہ کبھی بھی یہ نہیں دیکھتے تھے کون عرب ہے، کون عجم ہے، کون حبشی ہے، کون ایتھوپیا کا ہے، کون قریش ہے، کون غور قریش ہے، نہ کبھی کہا نہ کبھی کیا۔ رسول اللہ کے خطبات اگر اٹھا کے پڑھیں، خود خطبہ غدیر میں یہ بار بار رسول اللہ نے فرمایا کہ دیکھو کوئی فرق نہیں ہے، عرب کو عجم پر کوئی فضیلت نہیں ہے، اگر فضیلت ہے تو فقط پاکیزگی اور تقویٰ کی فضیلت ہے، وہی معیار جو قرآن دے کر گیا، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، یہ معیار قائم کر کے گئے تھے رسول اللہ، اور یہ کر کے گئے تھے، یہ عملی طور پر کر کے گئے تھے۔ ایسے معاشرے کو اتنی جلدی تبدیل کرنا بہت مشکل کام تھا، یہ عرض کر چکا آپ کی خدمت میں، لیکن رسول اللہ نے اپنے کردار کے معجزے کے ذریعے سے یہ عملی طور پر کر کے گئے تھے اور اس کی عادت ڈال کے گئے تھے، لیکن یہ تبدیلی پھر 50 سالوں میں دھیرے دھیرے ایسی ہوتی چلی گئی کہ لوگوں کو اچھی عادتیں ڈالنا یہ بھی مشکل کام ہوتا ہے اور بری عادتیں بھی دھیرے دھیرے انسان ڈالتا ہے، پتا بھی نہیں چلتا کہ کیا ہو گیا میرے ساتھ۔ انسان اپنے آپ کو چیک کرتا رہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ دھیرے دھیرے تبدیل ہوتے ہوتے پھر 10 سال بعد ایسا رہے کہ جوانی میں کتنا پاکیزہ تھا، کیا تھا، آج کیا ہو گیا۔ یہ تبدیلیاں انسان میں آتی ہیں، اور ان تبدیلیوں سے بچنے کا بہترین طریقہ یہی کردار ہیں جو ہمارے سامنے لا کر رکھے گئے ہیں، رسول اللہ کی سیرت، ائمہ کی سیرت، انبیاء کی سیرت، اہل بیت کی سیرت۔ بس عزیز و وقت تمام ہو گیا ہے، انشاءاللہ کل سے جو ہے آپ کی خدمت میں سیرت کے کچھ پہلو پیش کرنے کی کوشش کی، بہت سارے پہلو جو واقعا بیان نہیں ہوئے جس کی شاید ہمیں سب سے زیادہ ضرورت ہے، سب سے زیادہ ضرورت ہے۔ ایک جملہ ہم نے ابھی کل ہی حیدرآباد میں کہا تھا کہ ہمیں اتنا حتیٰ کھانے کی ضرورت نہیں ہے، اتنا پانی کی ضرورت نہیں ہے، اتنا آکسیجن کی ضرورت نہیں ہے، جتنا ہمیں ایک صحیح طرز زندگی کی ضرورت ہے۔ کیونکہ صحیح طرز کھانا پینا اگر نہیں ہوگا، آکسیجن نہیں ہوگی تو بہت ہوگا مر جائیں گے ہم، مر جانا کوئی اتنا بڑی مشکل کام نہیں ہے، لیکن زندہ رہ کر اگر لوگوں کے لیے بوجھ بنے ہوئے ہیں تو بہت بڑی مشکل۔ اگر زندہ رہ کر انسانیت کے لیے بوجھ ہوں، فرشتوں کے لیے بوجھ ہوں، دین کے لیے بوجھ ہوں، شیعت کے لیے بوجھ ہوں، تو یہ بہت بڑی مشکل ہے۔ لہذا یہ سیرت پیش کی، رسول اللہ کا ذکر ہے، امام حسن علیہ السلام کا ذکر ہے، ایک جملہ ہم سے عرض کریں رسول اللہ کے بارے میں کہ رسول اللہ کے بعد، چونکہ شاید ہم سمجھ نہیں سکتے رسول اللہ کی جدائی کا غم کتنا بڑا غم ہے، اس لیے نہیں سمجھ سکتے کیونکہ رسول اللہ کی عظمت کا ہمیں احساس نہیں ہے صحیح طریقے سے، لیکن امیر المومنین جانتے ہیں کہ رسول اللہ کی جدائی کتنی بڑی جدائی اور کتنی سخت ہے۔ رسول اللہ کی جدائی کے 20 سال بعد، 26-27 سال بعد جب خلافت امیر المومنین کے پاس تھی، ظاہر ماجرہ اس وقت کا ہے کہ کسی نے آ کر پوچھا کہ اے امیر المومنین آپ اپنی داڑھی میں خضاب کیوں نہیں کرتے،
چونکہ عام طور سے عرب میں سب خضاب کیا کرتے تھے. رسول اللہ نے شروع میں فرمایا بھی تھا سب تم سب کے سب خضاب لگاؤ. خاص کر رسول اللہ کے زمانے میں خضاب لگانے کا حکم تھا. کیوں؟ اس لیے کہ مسلمانوں کی تعداد کم تھی اور سامنے عام طور سے جو لشکر آتا تھا ان کی تعداد زیادہ تھی. لہذا یہ رسول اللہ نے کہا تھا تم یہودیوں جیسے نہیں بنو، خضاب کرو. اور اس کی وجہ امیر المومنین نے خود بتائی. جب امیر المومنین کے زمانے میں کسی نے آگے پوچھا کہ خضاب لگانا کیسا ہے، رسول اللہ نے یہ فرمایا تھا کہ اس زمانے میں جنگ کی ضرورت تھی تاکہ میدان جنگ میں بوڑھے لوگ نہیں جائیں. بوڑھے لوگ کو سفید داڑھی دیکھ کر دشمن کے حوصلے بلند ہو جاتے ہیں کہ یہ بوڑھے لوگ آئے ہوئے ہیں، چلو حملہ کر کے جیت جائیں گے. اس لیے رسول اللہ نے کہا خضاب لگاؤ تاکہ بوڑھے ہو پھر بھی جوان دکھو، میدان جنگ میں جوان دکھو. یوں بھی ہوتا ہے کہ بوڑھے لوگ خضاب لگاتے ہیں اپنے آپ کو جوان سمجھنے لگتے ہیں، ہے نا؟ تو کم سے کم اگر خود کو نہیں سمجھو تو دشمن کو تم جوان دکھو، تاکہ دشمن للچائی ہوئی نگاہ سے اس کے حوصلے بلند نہ ہو جائے. لیکن اب جب جنگ کا زمانہ نہیں ہے اور جب اسلام سربلند ہو چکا ہے تو امیر المومنین نے کہا جس کو لگانا ہو لگائے، جس کو نہیں لگانا ہو نہ لگائے، کوئی مشکل نہیں ہے. اگر کسی کی بیوی تقاضا کر رہی تو لگائے، کوئی حرج بھی نہیں ہے، اچھا بھی عمل ہے. لیکن جو مصائب کا پہلو ہے وہ یہ ہے عزیزو، وہ یہ ہے. بعد میں بھی روایات میں ہے کہ ائمہ لگاتے تھے، امام حسن السلام لگاتے تھے، امام حسین السلام لگاتے تھے. خود کربلا کے راستے میں ایسے واقعہ روایتیں موجود ہیں، امام حسن السلام خضاب لگائے ہوئے تھے، پورا خضاب لگائے ہوئے تھے باقاعدہ. لیکن امیر المومنین خضاب نہیں لگاتے. جب کسی نے پوچھا کہ سب تو خضاب لگاتے ہیں، آپ کیوں خضاب نہیں لگاتے؟ تو امیر المومنین نے فرمایا کہ رسول اللہ کے جانے کے بعد اب کوئی بھی چیز ایسی نہیں جس کے لیے میں خضاب. یعنی یہ غم تھا جو ہم درک نہیں کر سکتے. ہمارے اندر وہ معرفت نہیں ہے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اس سے ہم سمجھ سکیں کہ رسول اللہ کی جدائی اور رسول اللہ کا چلا جانا پوری بشریت کے لیے اور پوری انسانیت کے لیے کتنا بڑا نقصان تھا. لیکن امیر المومنین جانتے ہیں کہ رسول اللہ کے بعد کیا ہوا. صرف اس لیے نہیں کہ ہم پر کیا مصیبتیں آئیں، صرف اس لیے نہیں کہ جناب زہرا پر کیا مصیبتیں آئیں، بلکہ اس لیے کہ رسول اللہ کی کمی پوری بشریت کے لیے کتنی زیادہ نقصان دہ ہے. امیر المومنین نے کیا کچھ رسول اللہ سے نہیں سیکھا. جناب زہرا سلام اللہ علیہا کو جب دفن کرنے کے لیے امیر المومنین جاتے ہیں، بہت جلدی یہ ماجرا پیش آیا تھا. بعض روایات کے حساب سے 75 دن بعد اور بعض روایات کے حساب سے 95 دن بعد. یہ صرف 95 اور 75 دن کا فاصلہ تھا. جب جناب زہرا کو دفن کرنے کے لیے گئے، کچھ لوگ ساتھ میں گئے تھے، صرف 12 لوگ تھے ساتھ میں، ان کو بھی آخر میں رخصت کر دیا. روایت امام حسین علیہ السلام سے، اس سے لگتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام وہاں پر موجود تھے. بچپنا تھا، 7 سال کے تھے، لیکن وہاں پر موجود تھے. نہج البلاغہ میں بھی ہے، اس لیے کافی میں بھی ہے. امام حسین علیہ السلام فرماتے ہیں وہاں پر جب دفن کر لیا اور خاک بھی قبر میں ڈال لی، تو وہاں پر قبر کے پاس کھڑے ہو کر رسول اللہ کے مزار کی طرف رخ کیا امیر المومنین نے، اور وہاں پر آواز دی السلام علیک یا رسول اللہ، السلام علیک یا رسول اللہ، انی وعلی ابنتک النازلت علیک. اے رسول اللہ، آپ پر سلام ہو، میری طرف سے بھی سلام ہو، اور آپ کی اس بیٹی کی طرف سے بھی سلام ہو کہ جو ہمیشہ آپ کو سلام کرنے آتی تھی لیکن آج نہیں آئی. صرف ایک جملے کے لیے میں نے کہا گا. وہاں پر امیر المومنین نے جملہ فرمایا تھا یا رسول اللہ قل عن سفیتک صبری ورق عنہا تجلدی. اے رسول اللہ، آپ کی بیٹی کے غم میں میرے صبر کا دامن چھوٹتا جا رہا ہے. فاطمہ کے بعد، زہرا کے بعد علی جو اصبر الصابرین ہے، امام سجاد نے خطبے میں کہا اصبر الصابرین علی، وہ علی فرما رہے ہیں کہ آپ کی اس بیٹی کے بعد میرے صبر کا دامن تنگ ہو رہا ہے، صبر ختم ہو رہا ہے. لیکن یا رسول اللہ، اگر فاطمہ کی جدائی پہ ہم صبر کر سکتے ہیں تو صرف اس لیے کہ آپ کی جدائی پر بھی ہم صبر کر چکے ہیں. یہ جملہ ہے اس خطبے کا، کہ چونکہ علی بن ابی طالب نے، علی نے آپ کی جدائی پہ صبر کیا ہے، لہذا آج فاطمہ کی جدائی پہ بھی صبر کر لیتے ہیں. یہ وہ وقت تھا جو دو مصیبتیں امام علی سے گزری، ایک رسول اللہ کی جدائی اور ایک جناب زہرا کی. لیکن رسول اللہ کو بھی لے جا کر نہایت ہی احترام سے دفن کر دیا. یہ اہل بیت کی پہلی فرد تھی جس کو نہایت ہی احترام سے لے جا کر
امیر المومنین نے دفن کیا، اہل بیت کی دوسری فرد تھی، رات کی تاریکی میں جناب زہرا کو دفن کیا، لیکن احترام سے دفن کیا، لیکن کوئی مشکل پیش نہیں آئی. لیکن جب اہل بیت کی تیسری فرد کو دفن کرنا ہوا امیر المومنین کو، تو اس طرح سے لے جا کر دور کوفے سے بہت دور، اس وقت نجف کی سرزمین غیر آباد سرزمین تھی، یہ 10 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے لے جا کر اتنا چھپا کر دفن کرنا پڑا، کیونکہ اس بات کا ڈر تھا کہ امیر المومنین کی قبر کے ساتھ توہین کی جائے گی. امیر المومنین کی قبر کے ساتھ توہین کرنے کا خدشہ تھا، جس کی وجہ سے امام حسین نے لے جا کر 10 کلومیٹر کے فاصلے پر بالکل ایک بیابان میں جا کر امیر المومنین کو دفن کیا تھا. اس وقت تو صرف خدشہ تھا عزیزو، لیکن 10 سال کے بعد جب امام حسن السلام کے جنازے کو لے کر چلے تو وہ توہین کی بھی گئی. کاش شب شہادت ہے، کبھی یہ سوچا بھی نہیں تھا کہ رسول اللہ کے نواسے کا جنازہ رسول اللہ کے شہر مدینے میں اٹھایا جائے اور اس کے اوپر تیروں کی بارش کر دی جائے. کل بھی آپ کی خدمت میں ہم مسائل پڑھیں گے جملہ، لیکن آج یہی میں تمام کرنے کی دیر نہ ہو. جب امام حسین علیہ السلام جنازہ لے کر چلے، اپنے بھائی کے جنازہ، شبیہ رسول اللہ کا جنازہ، رسول اللہ کے نواسے کے جنازہ، اور چاہتے تھے کہ رسول اللہ کی قبر کے گرد ایک طواف کریں اور اگر ممکن ہو سکے تو وہاں پر دفن کریں، تو وہاں پر لوگوں کو آمادہ کیا گیا، روکا گیا، اور روکنے کے لیے صرف زبان سے نہیں بلکہ تیر چلائے گئے. اور جب تیر چلا تو اتنے تیر چلے تھے کہ جب جنازے کو نیچے رکھ کر امام حسین علیہ السلام نے تیر نکالنا چاہا تو ایک تیر، دو تیر، جنازے سے تیر نکالتے جا رہے ہیں اور روتے جا رہے ہیں، کیونکہ یہ تو نہیں سوچا جا سکتا تھا کہ بھائی کے جنازے میں بھائی کی نگاہوں کے سامنے اس طرح تیر چلائے جائے. 17 تیر اپنے ہاتھوں سے حسین ابن علی نے نکالا، لیکن یہ حسین ابن علی کا جنازہ تھا جہاں پر جنازے سے تیر نکالا جا رہا ہے. لیکن ایک وقت وہ آئے گا جب میدان کربلا میں حسین ابن علی کے جسم پر اتنے تیر مارے جائیں گے کہ لاشا تیروں پر معلق ہوگا. اور یہاں بھائی دیکھ رہا تھا، بھائی پھر بھی بھائی ہے، لیکن جب یہ منظر کسی بہن کو دیکھنا ہوا تو زینب کی فریاد بلند ہوئی، اے میرے بھیا، اس عالم میں آپ کو زینب چھوڑ کے کیسے جائے کہ جس پر اتنے تیر لگے ہیں کہ لاشا پہچانا نہیں جاتا. یہ فریاد بلند کی، انت آخر حسین، کیا تم ہی میرے بھیا حسین ہو؟ اگر تم میرے بھیا حسین ہو تو سر پہ امامہ کیوں نہیں ہے، سر کیوں نہیں ہے، اور یہ جس پہچانا کیوں نہیں جاتا؟ انا لله وانا الیہ راجعون سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. حق محمد وترك الطحين.